अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट सैयद इरशाद अली शाह हाशमी आपके अपने चैनल हाश में मौजूद। जनाब, आज 2 मार्च 2024 है। 4-5 दिन हमारा गैप हो गया, बरसात पड़ रही थी, कुछ मसले थे तो इस वजह से हम प्रोग्राम नहीं कर सके। तो आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। ये सिलसिला हमेशा चलता रहेगा। अब हमारी कोशिश है कि 2024 में जानदार तरीके से कोई दिन भी गैप न हो, अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स आपको दें, क्योंकि अब रिस्पांस मुझे अच्छा मिल रहा है, लोग देख रहे हैं मेरे चैनल को, मुझे खुशी हो रही है। तो ये बात भी करें। तो उसके बाद मैं पहले ये बताऊं कि जैसे मेरा एज फैक्टर जो है वो बूढ़े बुजुर्ग शख्स का है। तो इस उम्र में अल्लाह करीम ज्यादा याद आता है। फिर मेरा घराना भी रूहानी है, हमारे जो जद हैं वो भी बुजुर्ग हैं, उनका इल्म भी मैंने पढ़ा है। तो मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कुछ रूहानी प्रोग्राम भी करूँ। इस हवाले से कभी कुछ पोस्ट में फेसबुक पे भी छोड़ता हूँ, मगर वो लोग जो देखते हैं वो अजीब कमेंट देकर मेरी पोस्ट को मुतनाज़ा बना देते हैं। अब एक रूहानी जो पीड़ा है, जो रूहानी तकलीफ है, वो नबियों की भी होती है, अल्लाह के वलियों की, क्योंकि जो अल्लाह करीम के करीब होगा वो पीड़ा में होगा, इससे दुनियावी ताल्लुक नहीं है। तो लोग कहते हैं भाई हौसला करो। अरे भाई, रूहानी बात में क्या मुझे आप हौसला दोगे? ये क्या दुनियावी बात है क्या? मैंने ये कहा है कि मैं रिज़्क की तंगी है, कर्ज है, ये है, वो है, तो आप मुझे बोलो। मैं अल्लाह की जब बात कर रहा हूं तो अल्लाह का इंसान का रिश्ते की बात कर रहा हूं, तो आप मुझे क्या हौसला देंगे? ये कैसे कमेंट आप देते हैं? क्या आप पूरी तरह पढ़ते नहीं है इस इल्म को? क्या रूहानी इल्म की आपको बात नहीं? शायद आप खुशियों में इतने गुम है कि अल्लाह करीम से रिश्ते को आप नहीं समझते। इसलिए हर जबान में, हर लम्हे पर आपको हर पोस्ट एक जैसी नजर आती है। आपने समझा ये कोई सियासी पोस्ट है तो आपने हौसला करो, ये करो। एक तहसीन नाम का कोई रखा, उसने तो कह वाला एक स्टेटस उस पर लगा लिया। पता नहीं क्या ये क्या ये हंसने की बात है? तो मुझे अफसोस होता है, कभी सोचता हूं कि मैं ऐसी पोस्ट रखूं ही नहीं, मगर मैं सोचता हूं मैं चंद लोगों के लिए क्यों अपना ये सोच को खराब करूं। तो मेरी रिक्वेस्ट है उन लोगों से कि खुदारा अगर आपको समझ नहीं आता, सूफीज़म की बातें समझ नहीं आती, अगर रूहानी बातें समझ नहीं आती, तो आप कमेंट देना छोड़ दें। मुझे जरूरत नहीं, ये तो मैं अपने इल्म के लिए, अपने सुकून के लिए करता हूं। जो लोग मुझे पसंद करते हैं उनके लिए लिखता हूं, जो अच्छे मेच्योर लोग हैं, जैसे साईं जुनैद शाह साईं हैं, हमारे रूहानी जो साईं हैं, साईं अली अनवर शाह मियां पोटा साईं हैं, और बहुत सारे लोग हैं ऐसे जो देखते हैं। वजीर हुसैन खासकली साहब ही ऐसे मेच्योर लोग हैं जो मेरे पोस्टों को देखते हैं, समझते हुए। अब ये लोग पता नहीं कहां से बीच में आ जाते, हौसला करो, ये करो। अरे भाई, क्या हौसला करो? तो बहरहाल आज का जो प्रोग्राम है उसका उन्वान है तीसरा शख्स। आपको पता तीसरा शख्स कौन है? अब देखिए, इंसान जो होता है वो टूट फूट का शिकार होता ही रहता है। इस दुनिया में मैंने किसी इंसान को खुश नहीं देखा, चाहे वो बुलंद वाला महलों में रहता हो, चाहे वो गरीब झोंपड़े में रहता, खुश नहीं रहता। क्योंकि यही एक फलसफा है इस दुनिया का। क्योंकि इंसान ज्यादातर टूट फूट का शिकार तब होता है जब वो तीसरे शख्स को बीच में लाता है। ये किसके बीच में लाता है? अल्लाह करीम और इंसान के बीच में। देखिए, अल्लाह करीम ने हम इंसानों को बनाया अपने लिए। अल्लाह करीम चाहता है ये बंदे मेरे हैं, मेरी हमदो सना करें और मुझसे मांगे, बातें भी मुझसे करें, दुख सुख भी मुझसे बांटे, मदद भी मुझसे मांगे, दर पर भी मेरे आए। मगर हम क्या करते हैं? हम इस दुनिया के लोग किसी इंसान को अल्लाह के बीच में ले आते। अब जब अल्लाह के बीच में कोई आदमी आ जाता है तो इससे सूरज के आगे चांद आ जाता है तो ग्रहण लग जाता है ना। तो इसलिए उसकी जिंदगी में ग्रहण लग जाता है, रोशनी अंधेरे में तब्दील हो जाती है। क्योंकि हम उस शख्स को तकरीबन तकरीबन तौबा नौज़ खुदा ही मान लेते हैं, क्यों? समझते हैं कि ये हमारे हर मुश्किल में काम आएगा, ये हमारे मसले हल करेगा, ये हमारे दुखों में साथ देगा, ये हमें अकेला नहीं छोड़ेगा, हम उसको बुलाएंगे तो वो साथ देगा, हम उसको फोन करेंगे तो वो फोन उठाएगा, हम उसको दुख सुनाएंगे तो वो दुख सुनेगा। तो जब ये ऐसा नहीं होता तो वो इंसान टूट जाता है, बिखर जाता है। फिर वो क्या वावेला करता है, हाय हाय मेरा ये हो गया, मैं तो लुट गया, मुझे तो ये हो गया, मैं दुनिया में मेरा कोई सहारा नहीं, मैं बेसहारा, सहारा बेसहारा, सहारा बेसहारा, ये सी बातों में चल जाता है। तो यही गलती होती है इंसान की। तो इंसान को गलती नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जब हमारा अल्लाह करीम बैठा है, हमारा रब करीम बैठा है, तो हम दुनिया के लोगों को क्यों खुदा बनाए?
آپ ایک بات یاد رکھیں، کوئی آپ سے کتنا بھی مخلص ہو مگر وہ اللہ کریم جیسا بڑے دل کا نہیں ہوتا. اللہ کریم تو اللہ کریم ہے. انسان کتنا بھی آپ کے ساتھ ہو مگر وہ سب سے پہلے وہ اپنے آپ کا خیال رکھے گا، اپنی اولاد کا خیال رکھے گا، اپنے خلیفوں کا خیال رکھے گا، اپنی ٹیم کا خیال رکھے گا. بعد میں جب وہ کترا بچ جاتا ہے تب سوچے گا کہ ہاں چلو اس بھکاری سے بھی بات کر لیتے ہیں. تو یہ بھکاری پن جو آپ سمجھتے ہیں، لوگوں کو آپ سمجھتے ہیں، آپ ان کو نہ بلائیں، آپ ان کو چھوڑیں، آپ اللہ کو پکاریں. یہی ایک سچا راستہ ہے، کیونکہ یہی اللہ کریم جو ہے وہ محبت دینے والا ہے، محبت کرنے والا ہے. تو یہ مجھے بڑی پکار والی دعا اللہ اللہ بڑی اچھی لگتی ہے. تو آپ سنیں گے، یہ دیکھیں. جی جناب، دیکھا آپ نے کتنی کسک ہے، کتنا جذبہ ہے. کیونکہ ہم تو مسائل میں گھرے رہیں گے جب تک زندگی ہے. یہ نہیں ہوا، وہ نہیں ہوا، وہ نہیں ہوا، کیونکہ اللہ کریم نے خود ہی کہا کہ انسان خسارے میں ہے. تو اس دنیا میں ہم خسارے میں ہیں. اب یہ میں لیکچر نہیں دوں گا ملوں کی طرح، کوئی مسئلہ نہیں ہے، مگر بات یہ ہے کہ آپ جدید علم کو دیکھیں اور اللہ سے رجوع کریں. اللہ کریم رجوع کرنے کے لیے آپ کو کوئی پاپڑ نہیں بیلنے پڑتے. آپ کچھ بھی نہ کرو، آپ دل سے مان لو. وہ سجدہ جو دل سے کیا جائے، وہ پکار جو دل سے کی جائے، وہ تلاوت جو دل سے کی جائے، آپ کا ایک ایک لفظ کلام پاک کا جو آپ کے دل سے نکلا وہ اللہ سنتا ہے. ویسے بھی اللہ سنتا ہے، اللہ تو دیکھ رہا تھا، وہ تو بڑا ہی پاورفل ہے. اسے ہمارے لیے بہت کچھ سوچ کے رکھا ہوتا ہے مگر ہم نہیں سمجھتے. بہت سارے ایسے کام ہوتے ہیں جو ہمارے نہیں ہوتے. ہم واویلا کرتے ہیں کہ بھئی یہ نہیں ہوا، وہ نہیں، ہماری تو قسمت ہی خراب ہے، ہمارا تو یہ ہے وہ. مگر آگے چل کر آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ تو میرے لیے بڑا اچھا ہوا. تو میں ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں کہ ایک مرتبہ مجھے کچھ پیسوں کی ضرورت پڑ گئی. تو میں نے کروڑوں کی پراپرٹی کا ایک پلاٹ تھا، ایک جگہ تھی جو سائیں سودھل شاہ کو 2 لاکھ میں دینے کی بات کی. میں نے کیونکہ مجھے ضروری 2 لاکھ میں نے اس کو دے رہا تھا. تو وہ میرے پاس بھی آیا تھا، اعزاز شاہ بھی آیا تھا، سب لوگ آئے تھے. میں وہ دے رہا تھا، یعنی آپ سمجھیں ہر چیز ہو رہی تھی. مگر ایسا ہوا کہ کچھ ڈیلے ہو گیا، ایک دن ڈیلے ہو گیا، دوسرا دن مجھے بھی ایسا پتہ نہیں کیا ہوا مگر یہ کام نہیں ہوا. تو اس وقت میں اپنے آپ کو دیکھو یہ بھائی مجھے ضرورت تھی، میرا کام نہیں ہوا. تو آج میں سوچتا ہوں کہ اگر وہ کام ہو جاتا تو میرا کتنا نقصان ہو جاتا. 2 کروڑ کی جگہ میں 2 لاکھ میں دے دیتا تو یہ ایسا نقصان تھا کہ شاید میں کبھی نہیں بھولتا، پورا دن کر سکتی. تو کس نے بچایا؟ میرے اللہ نے مجھے بچایا، میرے رب کریم نے مجھے بچایا. تو یہ اپنے بچوں کی پراپرٹی ان کو دینی ہے، کسی کو نہیں دینی. تو ایسے کئی میں آپ کو مثالیں دے سکتا ہوں جو جہاں رب نے مجھے بچایا، میں جہاں گرا بچایا، جہاں ٹوٹا بچایا. ابھی ریسنٹلی میں بہت ہی پریشان ہوا تو میں اپنے ایک میرے محسن ہے، میرے سائیں ہیں، تو میں نے ان کو کہا تو اس نے میری مدد کی. اللہ کریم نے اس کے دل میں ڈالی. ایک آدمی کو خالی فون کرنا تھا، اس نے فون کیا، میرا مسئلہ حل ہو گیا کیونکہ اللہ کریم نے اس کے دل میں ڈالا. تو ایسے بہت سے واقعے میں آپ کو سنا سکتا ہوں. اللہ کریم بڑا رحمان ہے، بڑا رحیم ہے. اور سجدہ جو ہوتا ہے نا اللہ کریم کو، وہی سجدہ سچے دل سے کیا جائے تو کوئی مسئلہ نہیں کہ اللہ نہ سنے. تو میرے سجدے بھی آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ دیکھیں. سجدوں میں جاتے دکھڑے سناتے، دل کا سکون تیرے در سے پاتے. سن یہ صدا دے گھر میں بلا دے، ایک بار پھر تو مہمان بنا لے. مولا مولا
دل کا سکون تیرے در سے پاتے. سن یہ صدا دے گھر میں بلا دے, ایک بار پھر تو مہمان بنا لے. مولا مولا میرے مولا. جی جناب, دیکھا میرے سجدے. یہ سجدے میں ماڈلنگ اس لیے کرتا ہوں کہ آپ کو دکھا سکوں کہ مجھ جیسا بوڑھا شخص جو کہتے ہیں کہ بوڑھا پر میں آدمی سچا جاتا ہے, مگر میں اللہ کو یاد کرتا ہوں ہر دم, کیونکہ ہمارا گھرانہ ہی ایسا تھا, ہمارے بابا نے ہمیں سکھایا تھا, تو اللہ کریم کو ہر وقت یاد کرا. پھر آدمی جب ٹوٹتا ہے, ٹوٹ کے بکھر جاتا ہے, تو پھر بھی دنیا والوں کو پکارتا ہے. میں تو کہتا ہوں کہ جب آپ ٹوٹ جاؤ تو واپس اس رب کی طرف چلے جاؤ جس سے تمہیں بنایا ہے, اسی کے گھر پہ جاؤ, اسی سے مانگو, اپنی تکمیل کرواؤ, اپنی روح کی رفوگری کراؤ, اپنی روح کو اسٹیبلش کراؤ, تو وہی علاج ہوتا ہے آپ کا. آپ علاج کراؤ اپنا تو اللہ سے علاج کراؤ. آپ مسیح مانو, اس کو مسیح کو بلاؤ, وہ اتنا قریب ہے آپ کے. کہ ابھی رمضان ریسنٹلی آ رہا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ رمضان شریف میں جو ہے وہ اپنی خوشیوں میں غریب لوگوں کو بھی شامل کرو. اب اس میں نمائش نہ ہو, اب اس میں سیاست نہ ہو, اب اس میں ایسی چیزیں نہ ہو. یہ ایسی نیکی ہو جو آپ کے اور اللہ کے بیچ میں ہو. کبھی ایسی کوئی نیکی کوئی کرے جو سوشل میڈیا پہ نہ ہو, جو کسی کو پتہ نہ چلے, خاموشی سے رات کی تاریکی میں کسی کی پردہ پوشی میں ایسی نیکی ہو جو اللہ ہی دیکھا اور کوئی نہیں. تو کوئی ہے ایسا شخص جو ایسی نیکی کرے؟ تو رمضان شریف کی آمد ہے, تو اس مہینے میں موقع ملتا ہے غریبوں کو, یعنی انسانوں کو. اب یہ میرا 66واں رمضان ہے الحمدللہ. میں نے 65 رمضان گزار دیے, ابھی 66واں رمضان ہے. ہماری دل سے یہی ہے کہ اللہ کریم ہمیں یہ بھی توفیق دے کہ ہم اچھا رمضان گزاریں. تو وہی دعا اللہ والی جو مجھے اچھی لگتی ہے, میں پھر بھی اللہ کو پکارتا ہوں, یہ سنیں. تو اللہ کریم, پھر میرا رب کریم, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اس کا صدقہ, یہ ہمارے امت کے سردار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, تو ان کی دربار. اور مجھے کسی نے خوشخبری سنائی ہے, حاجی امیر احمد شیخ نے, کہ مجھے کوئی مہربان کہتا ہے کہ ہم حج پر ساتھ چلیں گے. اللہ کریم کا لاکھ شکر اگر ایسا ہوا تو میں تو وہاں جا کر پتہ نہیں کتنے سجدے کروں گا, کتنی باتیں. مجھے تو میں تڑپ رہا ہوں, میں سوچتا ہوں اس دنیا سے وہاں جاؤں تو یہاں کیا رکھا ہے, تو وہیں جاؤں, وہیں سجدے کروں. کیونکہ میں نے بہت سی تکلیفیں دیکھی, یہ بھی میری اچھی بات ہے, کیونکہ تکلیفوں نے مجھے اندر سے کندن بنا دیا ہے, مجھے اندر سے لوہا بنا دیا ہے. میں نے لوگوں کے رویے دیکھے ہیں, میں نے رشتوں کے رویے دیکھے ہیں, میں نے لوگوں کو چھوڑتے ہوئے دیکھا ہے. مجھے تو اکثر سویرے چھوڑ ہی دیا ہے. جب دیکھو یہ فیصلہ میرے اوپر ڈال دیا, میں نے تمہیں چھوڑ دیا. بھائی اچھی بات ہے, سب نے چھوڑ دیا, وہ ذات مجھے نہیں چھوڑتی. وہ کہتا ہے نہیں تم آؤ میرے پاس, آؤ نا, آؤ, میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا. پھر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آواز دے گا ہوں کہ بھائی تمہارے در کے سوا میرا کوئی نہیں, اے رسول کبریا, اے رحمت للعالمین, میرا آپ کے سوا کوئی نہیں. تو یہ نعت ہے, مجھے بڑی اچھی لگتی ہے, میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. تو مدینے میں برسات پڑ رہی ہے اور رحمتوں کی بارش ہو رہی ہے, اور ایک گناہ گار بندہ اللہ کو, نبی کو پکار رہا ہے, تو کیسا لگتا ہے, آئیے آپ کو دکھائیں.
आपने। तो आज इसी पर प्रोग्राम खत्म करते हैं, कल फिर मिलेंगे नया प्रोग्राम लेकर, नई चीजें लेकर। हम मुख्तलिफ प्रोग्राम करते रहेंगे, रमजान में भी रूहानी भी करेंगे, कुछ और भी बहुत सारी चीजें बताएंगे आपको, और बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम आपको दिखाएंगे, दिल वाले प्रोग्राम बताएंगे, आपको हार्ट टचिंग होगी, अच्छा लगेगा। तो खुदा हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।